يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. پیارے ناظرین اور معزز خواتین اسلام، فضائل جمعہ اس سیریز کی اس نشست میں آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے ناظرین، آج کے درس کا موضوع ہے جمعہ اور عصر کی نماز کو جمع کرنا. یہ ایک مسئلہ ہے جو ہماری زندگی میں پیش آ سکتا ہے. ہم کہیں سفر پہ ہوں اور ہمیں جمعہ پڑھنے کو مل جائے اور یہ ضرورت محسوس ہو رہی ہو کہ ہم عصر بھی پڑھ لیں، کیونکہ ہمیں کسی محاذ پہ جانا ہے، مصروفیات رہیں گی، مختلف کام ہیں. اللہ نے مسافروں کو سہولت دی، تو کیا جمعہ کے ساتھ عصر کی نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ یہ اصل ایشو ہے. دیکھیے، عام طور سے اسلام میں دو نمازوں کو جمع کرنے کی سہولت اللہ نے مسافر کو دی ہے کہ مسافر اگر سفر پہ جاتا ہے تو وہ جمع بین الصلاتین کر سکتا ہے، یعنی دو نمازوں کو جمع کر سکتا ہے. جیسے چلتے ہوئے جب وہ سفر پہ نکل رہا ہے تو ظہر اگر گھر میں پڑھ رہا ہے، یعنی اپنے گاؤں کی شہر کی مسجد میں، اسی وقت وہ عصر کو بھی پڑھ سکتا ہے. یا اگر وہ ظہر سے پہلے نکل گیا اور ظہر کی اذان شہر سے نکلنے کے بعد ہوئی، وہ چلتا رہے، عصر کے وقت اپنی سواری سے اترے اور ظہر عصر دونوں جمع کر کے پڑھ لے، یہ جمع تاخیر ہے. اسی طرح مسافر کے لیے سہولت بھی ہے کہ وہ مغرب کو عشاء کے ساتھ پڑھ لے ڈیلے کر کے، جمع تاخیر، یا عشاء کو مغرب ہی کے ساتھ پڑھ لے، اس کو جمع تقدیم کہتے ہیں. اسی طرح دو نمازوں کو جمع کرنے کی سہولت اللہ رب العالمین نے اور شریعت اسلامیہ نے اس وقت بھی دی ہے جب سخت بارش ہو رہی ہو، طوفانی بارش کہ جس میں لوگوں کا گھروں سے نکلنا دوبھر ہو جائے، تو ایسے وقت میں بھی اللہ نے اسلام کے ماننے والوں کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو یہ سہولت فراہم کی ہے کہ وہ دو نمازیں جمع کر سکتے ہیں، جیسے مغرب کے ساتھ عشاء پڑھ لیں کہ بارش بہت ہو رہی ہے پتہ نہیں آ سکیں کہ نہ، ظہر کے ساتھ عصر کو پڑھ لیں. تو اس طرح شریعت میں یہ گنجائش ہے بارش کی وجہ سے کبھی کبھار، جب طوفانی بارش وغیرہ ہوتی ہے، یا مسافر کو یہ سہولت ہے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر مسافر سفر میں گیا ہے اور جمعہ اس کو فرض تو نہیں ہے، لیکن اگر وہ کہیں ٹھہرائے ہوٹل میں یا کسی دیہات کے گاؤں میں یا کسی دیہات میں گاؤں میں کسی جگہ پر، اور وہاں جامع مسجد اویلیبل ہے، لوگ جمعہ پڑھ رہے ہیں، وہ بھی چلا گیا، جمعہ پڑھ لی اس نے، تو کیا اب وہ عصر کی نماز جمعہ کے ساتھ جمع کر سکتا ہے جیسا کہ ظہر کے ساتھ عصر کو جمع کرتا تھا وہ، یا نہیں؟ تو اس بارے میں علماء امت کے دو قول ہیں. ایک قول تو یہ ہے جو حنابلہ کا ہے کہ جمعہ کے ساتھ عصر کی نماز کو جمع نہیں کیا جا سکتا. دلیل یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کوئی ایسا واقعہ نہیں ملتا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے ساتھ عصر کو جمع کیا ہو، اس لیے ہم نہیں کریں گے، دلیل موجود نہیں. یہی فتویٰ علماء سعودی عرب کا بھی ہے کہ جمعہ کے ساتھ عصر کو نہیں جمع کیا جا سکتا، مسافر بھی نہیں کر سکتا ہے، اس کو عصر اس دن اپنے وقت پہ پڑھنا ہوگا. لیکن دوسرا قول امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے اور کچھ لوگوں کا، کچھ فقہاء کرام کا، جو کہتے ہیں کہ نہیں، جمعہ کے ساتھ بھی ایک مسافر عصر کی نماز کو جمع کر سکتا ہے. ان کی دلیل یہ ہے کہ اگرچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں جمع نہیں کیا، ایسے حالات یا واقعات پیش نہیں آئے، لیکن آپ نے منع بھی تو نہیں فرمایا ہے کہ جمع نہ کیا جائے، جبکہ ظہر کے ساتھ عصر کو جمع کرنے کی بات موجود ہے.
تو جمعہ بھی تو ظہر کی جگہ پر ہم پڑھ رہے ہیں، تو اگر ظہر کے ساتھ عصر کو جمع کرنے کی سہولت ہے تو آخر جمعہ کے ساتھ عصر کو جمع کرنے میں کون سی رکاوٹ ہے، جبکہ ظہر کی جگہ پر ہم جمعہ پڑھ رہے ہیں، اس لیے ہم جمع کر سکتے ہیں۔ تو یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور کچھ فقہا کا قول ہے۔ میرے بھائیو، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اجتہادی مسئلہ ہے، کیونکہ دلیل بہت کلیئر نہیں ہے، اور اجتہاد والے مسئلے میں اگر دو اوپینین ہیں تو ایک اوپینین رکھنے والا دوسرے کو پریشرائز نہیں کر سکتا، اس لیے میں سمجھتا ہوں الامر فیہ واسع، انشاءاللہ اس میں گنجائش ہے۔ خود میرا عمل اگر آپ پوچھیں گے تو میں حالت سفر میں جمعہ کے ساتھ عصر کی نماز کو جمع کر لیتا ہوں، میں اسی کو راجح سمجھتا ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کو جو دین کا صحیح مسئلہ ہو، خاص طور سے اجتہادی مسائل، ان میں جو بات ہمیں راجح معلوم ہو اور دلائل کا جھکاؤ اس طرف ہو تو ہم اس پر عمل کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ان اجتہادی مسائل میں صحیح قول اور راجح قول کو اپنانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔ الدعوة نور غطاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان، الدعوة نور غطاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان، فالحكمة تكسو